اسرار الہی کا جہاں کہتے ہیں اس کو، دین شہ والا کا نشاں کہتے ہیں اس کو، دریائے سخن تشنا لباں کہتے ہیں اس کو، ہر علمہ کا روح رواں کہتے ہیں اس کو، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، خالق کی زباں کا ہے بیان نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، خالق کی زباں کی ہے زباں نہج بلاغا، مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، دیتی ہے صدا صدیوں سے یہ نہج بلاغا، مانا ہے صحیفوں نے میری بات کا سکہ، الفاظ میرے کم ہے مطالب ہے زیادہ، گونگا ہے میرے سامنے ہر بولنے والا، جب تک میری بیعت کوئی عالم نہ کرے گا، نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، آئینہ فرمان سلونی کہ مجھ کو، خطبات میں لہجے کی روانی کہ مجھ کو، از علم علی علم لدنی کہ مجھ کو، فرمود لب و نطق الہی کہ مجھ کو، تخلیق مہو انجم و خورشید سکھائی، مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، الہام کا سر چشمہ ہوں اعجاز فصاحت، 1400 برس سے ہے جوان رنگ بلاغت، جب تک نہ کوئی دل سے کرے میری تلاوت، کھلتی نہیں ذہنوں پہ کبھی ایک بھی آیت، جس دل نے توسل نہ کیا نقطہ با سے، فورت سے صدا دور رہا وحی خدا سے، نہج بلاغا، نہج بلاغا، میں کعبے کی دیوار میں بھی نشر ہوئی تھی، میں کلمہ قصار میں بھی نشر ہوئی تھی، تلواروں تلواروں کی جھنکار میں بھی نشر ہوئی تھی، میں حلقہ اغیار میں بھی نشر ہوئی تھی، ایک حشر بپا کر دیا تھا نطق جلی نے، جس روز دیا خطبہ شق شق علی نے، کن کے مسلے کی اذان نہج بلاغا، نہج بلاغا، کن کے مسلے کی اذان
شبہات کا دنیا میں ہوا مجھ سے ازالہ، میں حمد کا عالم میں ہوں مضبوط حوالہ، پھوٹے میرے لفظوں کی سیاہی سے اجالا، دم توڑتی آیات کو میں نے ہی سنبھالا، کلمے کی طرف کفر کے دل موڑے ہیں میں نے، کعبے کی طرح سینوں کے بت توڑے ہیں میں نے، ہے خون کے مسلے کی اذان، مسلے کی اذان، نہج بلاغا، نہج بلاغا، دنیا میرے الفاظ کی ہے در میں بسائی، مجھ تک نہیں ہے بولنے والوں کی رسائی، دنیا کے خد و خال کی تصویر دکھائی، تاریخ مہ و سال کی میں نے ہی بتائی، آراب کا وہ حسن ہے جو چھن نہیں سکتا، نقطوں میں وہ نقطے ہیں کوئی گن نہیں سکتا، صحت میں خصائص کی عمارت، میں وسعت اطلاع میں تنبیہ و بشارت، غارت گر دنیا میرے ہاتھوں ہوئے غارت، تلوار کی تلوار عبارت کی عبارت، ہر صبح درخشاں میں میری لو کی چمک ہے، مجھ میں مسلے کی اذان، نہج بلاغا، نہج بلاغا، ہے خون کے مسلے کی اذان، نہج بلاغا، نہج بلاغا، کرتا ہے رگو پے میں سرایت میرا لہجہ، ہر شاہد ہستی کی شہادت میرا لہجہ، معصوم گھرانے کی ولایت میرا لہجہ، ہے آج بھی غیبت میں سلامت میرا لہجہ، اسرا میں کبھی کوفے کے دربار پہ تاری، لہجہ تھا میرا شام کے بازار پہ تاری، کے مسلے کی اذان، نہج بلاغا، ہے خون کے مسلے کی اذان، نہج بلاغا، نہج بلاغا، پس منظر توصیف ہے من کنت کا منظر، ہے جس میں علی نائب سرکار پیمبر، اس اوج پہ ہے نہج بلاغا کا مقدر، ہر لفظ صحیفے کا صدا دیتا ہے اکبر، بیعت سے میری ہوتا ہے ذیشان صحیفہ، دنیا میں ہوں میں نائب قرآن صحیفہ، سنا بلاغا، نہج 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 ب